السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں 29 سپارے کا لیسن نمبر 30 سورہ مدثر ہماری آج سٹارٹ ہو رہی ہے. جو لوگ آن لائن کلاسز لینا چاہتے ہیں یورپ وغیرہ میں ہیں وہ میرے اس نمبر پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. تو سٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں سے سورۃ المدثر مکیہ, یہ سورت جو ہے یہ مکہ میں نازل ہوئی. تو سٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایوہا زبر لام حل, یا ایوہا المدثر کیا ہے, یا ایوہا زبر لام حل, یا ایوہا المدثر. قم قاف پیش میم قم, قم فانذر قاف پیش میم قم فا زبت فا, قم فا انذر. وربک و را زبت با, ربا زبت با, وربا قاف زبت کا کا, وربک فکبر فا کبر, وربک فکبر, وثیابک وثیابک, وثیابک فطہر فا طوا زبر ہا طوا حاضر راہر فطہر, وثیابک فطہر, والرجز واو زبر را والرا پیش جیم رج, والرجز فہجر فہجر, ولا تم نن نون پیش نون نون, ولا تم نن تستكثر تس تا زبر کاف تک تستكثر, ولی ربک ولی را زبر با رب با زبی, ولی ربک فاصبر فا زبر صاد فاص با زیر را بر فاصبر, ولی ربک فاصبر, فإذا نقر نون پیش نون قاف زیر کی نقر زبر را نقر, فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ فِي النَّاقُورِ قَفْ بِشْوَاقُورِ فِي النَّاقُورِ, فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ زَادُ زِيَادٍ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِرٌ يَوْمٌ مِنْ دُو بِشْمُنْ يَوْمٌ عَسِرٌ عَسِرٌ یوم عسیر, سوری عسیر نہیں ہے عسیر ہے, عین زبر عسین زیر یا سیر ہے, یوم عسیر. فذالک یوم اذن یوم اذن یوم عسیر, علی الکافرین علل لام زبر لام لل, علی الکافرین غیر یسیر یسیر. فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٍ. ذَرْنِي وَمَنْ خَلَقْتُ ذَرْنِي وَمَنْ خَلَقْتُ وَحِيدًا. صدق اللہ العظیم.